बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का एक वीडियो काफ़ी वायरल हुआ जिसमें उन्होंने बिना नाम लिए एक लंबी चौड़ी तकरीर कर दी और बहुत ज़्यादा जो टोन था वो कस दिया। उसको लेकर सोशल मीडिया पर असदुद्दीन ओवैसी के फॉलोअर्स और मौलाना सज्जाद नोमानी के फॉलोअर जो है एक दूसरे पर लंचन लगा रहे हैं। लेकिन इसी को लेकर मौलाना सज्जाद नोमानी जो कि उम्रे के सफ़र पर हैं, उन्होंने एक ऑडियो रिकॉर्ड करके अपने यूट्यूब चैनल पर डाला है। मैं चाहता हूँ आप तमाम नाजरीन भी उस ऑडियो को समाअत करें। जो कुछ उन्होंने कहा है या तो उसका रद्द अमल कर ले या फिर मौलाना सज्जाद नोमानी ने क्या कुछ ओवैसी के उस बयान को लेकर कहा है वो आप तमाम लोग बगौर समाअत फरमाइए। मैं ये गुजारिशात बैतुल्लाह के सामने बैठकर रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अल्लाह करे कि मैं पूरे खुलूस नियत के साथ कुछ मुख्तसर लफ्जों में जरूरी और मुफीद बातें पेश कर सकूं। पहली बात तो ये है कि पिछले चंद दिनों से बहुत से मेरे मुखलिस अहबाब उन बातों का जवाब दे रहे हैं जो मोहतरम जनाब असदुद्दीन ओवैसी साहब ने मेरा नाम लिए बगैर मेरे बारे में कही है। मैं उन सब हजरात का बहुत दिल से शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन उनसे अल्लाह का वास्ता देकर, बैतुल्लाह का वास्ता देकर ये गुजारिश करता हूं कि अब इस सिलसिले को बिल्कुल मौकूफ कर दें। हमारी असल तवज्जो मुल्क में इस्लाम और मुसलमानों की हिफाजत, शायर इस्लाम की हिफाजत, मसाजिद, मजारिस, औकाफ, कब्रिस्तान और इस्लामी वजूद और दस्तूरी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की तरफ होनी चाहिए। किसी भी सूरत में हमें आपस में एक दूसरे से नहीं उलझना चाहिए। जो हजरात मेरे दिफा में वो बातें कह रहे हैं, मैं उनका एहसानमंद। फिर भी मैं गुजारिश करता हूँ अल्लाह के वास्ते अब इस सिलसिले को मौकूफ कर दीजिए और लोगों की तवज्जो को असल मसाइल की तरफ मरकूज रखने की भरपूर कोशिश कीजिए। बहुत अल्लाह का मेरे ऊपर फजल है, बहुत करम है। मेरा अरसे से मामूल है कि जो हजरात मेरे बारे में कुछ गलतफहमियों या बदगुमानियों की बुनियाद पर बहुत सी तल्ख तुम बातें कहते हैं, जो मेरी राय में पूरी जानबदारी के साथ गलत और बेबुनियाद होती है। अल्हम्दुलिल्लाह उन हजरात के लिए मेरा बहुत पहले से मामूल है कि मैं उनके लिए नमाज के बाद दुआएं करता हूँ, कुछ सदका निकाल कर उसका सवाब अल्लाह से मांगता हूँ कि उनको अता फरमा दे, और अगर उनसे कोई गलती हुई हो तो दरगुजर फरमा, उनको अपनी गलती का एहसास करने की तौफीक अता फरमा, और गलती मुझसे हो रही हो तो मुझे एहसास एतराफ करने की तौफीक अता फरमा। मैं इस जगह पर बैतुल्लाह के सामने अल्लाह की कसम खाकर अर्ज करता हूँ कि सैकड़ों बार अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस तर्ज अमल को अपनाने की तौफीक होती रही, और असदुद्दीन ओवैसी साहब के बारे में भी अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस मरतबा भी यही तौफीक मिली, और मैं अक्सर उनकी सलाहियतों को याद करके, तसव्वुर करके और अल्लाह से उनके लिए दुआ करता हूँ। मैं नहीं कहता कि उनको मेरी दुआओं की जरूरत है, मेरी क्या औकात है, लेकिन बहरहाल एक ईमान वाले को दूसरे ईमान वाले के लिए जरूर नेक तमन्नाएं रखनी चाहिए और दुआएं करनी चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह
ان کے لیے دعائیں کرنا میرا معمول ہے. اور اب جب اللہ نے یہاں پہنچایا تو اللہ کا شکر ہے کہ عمرے کے دوران اور نمازوں کے بعد کوشش کر رہا ہوں کہ ان کے لیے دعاؤں کا اہتمام اور بڑھ جاؤ. بڑی باصلاحیت. بہت پہلے میں نے ملت ٹائمز کے انٹرویو میں ان کے بارے میں کہا تھا کہ یہ بات بالکل صحیح نہیں ہے کہ ان کی وجہ سے فرقہ پرست طاقتیں طاقتور ہو رہی ہیں. لیکن یہ بھی میرا خیال ہے کہ کاش ان کا مزاج مشاورتی ہوتا اور مختلف مسلمانوں کی سیاسی پارٹیاں جیسے انڈین نیشنل لیگ ہے, مسلم لیگ ہے, SDPI ہے, ان سب حضرات کے ساتھ اور جن علماء پر ان کو اعتماد ہوتا, مثلا صدر آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی, مولانا عمرین محفوظ رحمانی, یا جن علماء پر ان کو اعتماد ہوتا, جامعہ نظامیہ کے ذمہ دار حضرات, ان سب کی ایک مشترکہ نشست میں 2-3 دن کے غور و خوض کے بعد طے کیا جاتا کہ انڈیا میں اسلام اور مسلمانوں کے تحفظ کی بہتر شکل کیا ہے. بہرحال یہ تمنا ہے, اللہ جانے کب پوری ہوگی. میں تو صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو کچھ بھی انہوں نے کہا میں نے اپنی اصلاح کی غرض سے اس کو کئی بار سنا اور الحمدللہ میرے دل میں کوئی کدورت میں نہیں محسوس کرتا. لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. جو بھائی اور بہنیں میرے اس پیغام کو سن رہی ہیں ان کو سلام پیش کرتا ہوں, ان کی دعاؤں کا محتاج و طالب ہوں اور سب کے لیے دعاؤں کی توفیق اللہ سے مانگتا ہوں. جزاکم اللہ وبارک فیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ جو آوازیں آپ سن رہے ہوں گے پس منظر میں, یہ سب اللہ کے بندے ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں جو آئے ہوئے ہیں, کوئی پڑھ رہا قرآن پڑھ رہا ہے, کوئی ذکر کر رہا ہے, کوئی دعا مانگ رہا ہے, تو ان کی آوازیں. فی امان اللہ. مہاراشٹر چناؤ کے بعد جو کچھ آپ نے دیکھا, ہار جیت کے بعد اسد الدین اویسی کا جو فرسٹریشن تھا, جو ان کے پارٹی کے جو ودھائک ہارے تھے, اس کو لے کر اسد الدین اویسی نے منچ پہ کھڑے ہو کر بنا نام لیے, اور تمام لوگ سمجھ گئے تھے کہ مولانا سجاد نعمانی کے بارے میں بات ہو رہی ہے, تو وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ان کے فالوورز اور جو تمام ماننے والے ہوتے ہیں ان تمام میں آپس میں سوشل میڈیا پر کافی کٹاک چل رہا تھا. اسی کو لے کر جو ہے مولانا سجاد نعمانی نے اپنا آڈیو ریکارڈ کیا ہے. اب آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ شخص بیت اللہ میں بیٹھ کر قسم کھا رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اسد الدین اویسی کے لیے بھی دعا کر رہا ہوں. تو کیا کون بہتر ہے کون نہیں, یہ سمجھنے کی جو قوت ہے وہ آپ تمام لوگ ہی آپ سمجھے کہ اسد الدین اویسی بہتر ہے, کس کی غلطی ہے, کیسے غلطی ہے, وہ تمام جو ہے چیزیں آپ سمجھ سکتے ہیں. اب مولانا سجاد نعمانی نے بھی اپنا ایک آڈیو ریکارڈ کر کے جو ہے صفائی پیش کر دی ہے, اور بیت اللہ میں بیٹھ کر انہوں نے یہ آڈیو ریکارڈ کرا ہے. اور انسان جو ہے مسلمان جو ہے بیت اللہ سے اگر کوئی آڈیو آ رہی ہے تو اس کا یقین مانے نہ مانے, یہ اس کی اپنی ذمہ داری ہے. یہ ایک چھوٹا سا آڈیو تھا, ویڈیو تھا جو آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے. اگر آپ کیا کچھ کہنا چاہتے ہیں ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں کمنٹس کر کے ہمیں ضرور بتائیں. شکریہ. ملت ٹائمز کو جاری رکھنے اور مضبوط بنانے کے لیے ہماری آرتھک سہایتا کیجیے. یہ ایک آزاد میڈیا ہاؤس اور کمزوروں کی آواز ہے. آپ ہمیں دیکھیں, سنیں, پڑھیں اور ہر مہینے زیادہ نہیں صرف 100 روپے سے مدد کریں. ڈیٹیلز ڈسکرپشن میں موجود ہیں.